کوئٹہ کے علاقے سیٹلائٹ ٹاؤن میں موٹر سائیکل پر نصب بم دھماکے کے نتیجے میں 4 پولیس اہلکار شہید اور 11 افراد زخمی ہو گئے۔ ڈی آئی جی کوئٹہ عبدالرزاق چیمہ کا کہنا ہے کہ سیٹلائٹ ٹاؤن کی منی مارکیٹ میں جامع مسجد ہدا کے قریب پولیس کی 2 موبائل نماز تراوی کی سیکیورٹی پر مامور تھیں کہ موٹر سائیکل پر نصب دھماکہ خیز مواد پھٹنے سے زوردار دھماکہ ہوا۔ ڈی آئی جی نے بتایا کہ دھماکہ خیز مواد موٹر سائیکل پر نصب تھا اور دہشت گردوں کا نشانہ پولیس اہلکار ہی تھے۔ دھماکے سے وہاں کھڑی گاڑیوں اور عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا۔ پولیس اور ایف سی نے دھماکے کے مقام کو گھیرے میں لے کر شواہد اکٹھا کرنا شروع کر دیے ہیں۔